أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال. میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اس سے کہ میں حقیر عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں بخل اور بزدلی سے، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں سینے کے فتنے سے اور لوگوں کی سرکشی سے. أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال. میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اس سے کہ میں حقیر عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں بخل اور بزدلی سے، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں سینے کے فتنے سے اور لوگوں کی سرکشی سے. أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال. میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اس سے کہ میں حقیر عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں بخل اور بزدلی سے، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں سینے کے فتنے سے اور لوگوں کی سرکشی سے. أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال. میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اس سے کہ میں حقیر عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں بخل اور بزدلی سے، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں سینے کے فتنے سے اور لوگوں کی سرکشی سے. أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال. میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اس سے کہ میں حقیر عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں بخل اور بزدلی سے، اور میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں سینے کے فتنے سے اور لوگوں کی سرکشی سے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.